बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़। मैं हूं महविश इमरान और मैं हूं सैयद रेहान तिरमिज़ी। न्यूज़ बुलेटिन में सबसे पहले आगाज करेंगे कोर कमांडर हाउस में हमला केस में इमरान खान के गिर्द घेरा तंग। ATC लाहौर ने इमरान खान के जमानती मुचलके मुस्तरद कर दिए। तुम क्या करते हो, अदालत का जमानती से इस्तीफार। इमरान खान के घर में स्वीपर हूँ। ATC मुकदमात में 3,940 लोगों को गिरफ्तार किया गया। पंजाब में 2,588, KPK में 1,100 गिरफ्तारियां हुई। 9 मई वाक़ियात को 499 FIR दर्ज की गई। वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। दिफाई इलाकों में घुसने वालों के खिलाफ मिलिट्री एक्ट लागू होगा। इमरान खान ने अवाम को रियासती इदारों के खिलाफ उकसाया। PTI अरकान बैरून मुल्क उड़ान नहीं भर सकते। तमाम अफराद की फहरिस्त एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन हुकाम के हवाले। PTI के 226 अफराद को अब तक नो फ्लाई लिस्ट में डाला गया। तमाम अफराद की फहरिस्त एयरपोर्ट इमिग्रेशन हुकाम के हवाले। एक दफ़ा बैरून मुल्क जाने के लिए भी वजारत दाखिला की इजाज़त लेना होगी। इमरान खान ने हुकूमत का शुक्रिया अदा कर दिया। ECL में नाम डालने पर हुकूमत का शुक्रगुजार हूँ। बैरून मुल्क जाने का कोई इरादा नहीं। पाकिस्तान से बाहर ना कोई जायदाद है, ना बैंक अकाउंट है, और छुट्टियां गुजारने के लिए भी शुमाली इलाका जात की पहाड़ियों को पसंदीदा मकाम तस्वुर करता हूँ। खिलाड़ी कप्तान से बेजार साथ चलने से इनकार कर दिया। PTI की आज भी 3 विकेटें गिर गईं। पेशावर से मलिक कासिम खान के साथियों समेत PTI छोड़ने का ऐलान। कहते हैं तहरीक इंसाफ में इंसाफ नाम की कोई चीज़ नहीं और तशद्दुद और सियासत का मज़ीद हिस्सा नहीं रहेंगे। मुल्तान से 2 टिकट होल्डर आसिफ अवान और ताहिर गोरी ने पार्टी छोड़ दी। फिरदौस आशिक अवान की भी PTI से उड़ान भरने की तैयारी। कप्तान ने व्हाट्सएप ग्रुप से हटाया, बाकियों ने नया ग्रुप बना लिया। आमिर महमूद कयानी की सरबराही में नया व्हाट्सएप ग्रुप तैयार। नए ग्रुप में साबिक 35 PTI अरकान शामिल। ब्लॉक बनाने का भी ऐलान। एक साथ किसी पार्टी में शमूलियत का फैसला भी किया जा सकता है। नई पार्टी नया मिशन। जहांगीर तरीन का नई सियासी पार्टी बनाने का फैसला। जहांगीर तरीन पार्टी के पैटर्न इन चीफ होंगे। PTI के रुकनी अहम रहनुमा नई पार्टी का हिस्सा होंगे। नई पार्टी में डेरा गाजी खान, राजनपुर, मुजफ्फरगढ़, बिहारी, लोधरा और मुल्तान के अहम सियासी खानदान शामिल। कराची, अंदरूनी सिंध, KP और बलोचिस्तान से भी अहम रहनुमाओं का जहांगीर तरीन से राब्ता। PTI हकीकी की रजिस्ट्रेशन के लिए इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर। राव यासिर ने कहा 24 घंटे में 3,000 नौजवानों ने शमूलियत इख्तियार की है। एस्टेब्लिशमेंट से कोई लेना देना नहीं। सानिया 9 मई में बेगुनाह पकड़े गए नौजवानों की रिहाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी उनका साथ देगी। जिन्ना हाउस के बाहरी इस्तेजाज और तोड़फोड़ का केस। साबिक 9 मई IG सिंध फयाजुल हसन का बेटा भी गिरफ्तार। रिजवान को जियो फेंसिंग की लोकेशन सामने आने पर गिरफ्तार किया। मुलजिम के खिलाफ कोर कमांडर हाउस में तोड़फोड़ के शवाहिद सामने। PTI अरकान बैरून मुल्क उड़ान नहीं भर सकते। तमाम अफराद की फहरिस्त एयरपोर्ट इमिग्रेशन हुकाम के हवाले। PTI के 226 अफराद को अब तक नो फ्लाई लिस्ट में डाला गया। तमाम अफराद की फहरिस्त एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन हुकाम के हवाले। एक दफ़ा बैरून मुल्क जाने के लिए भी वजारत दाखिला की इजाज़त लेनी होगी। खबरें और भी हैं, यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक।
खैर, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, जैकमाबाद यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान बड़े जोश व जज्बे से मनाया गया। पाक अफवाज से इजहार यकजहती रैलियों में शक्ल में किया गया। इस सिलसिले में कौमी अमन कौंसिल आरा मुहब्बे वतन शहरियों ने पाक अफवाज से इजहार यकजहती शोहदा और गाजियों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए रैली निकाली। रैली की क़यादत राशिद अली बलीदी ने की, जबकि रैली का इनेकाद हेड ऑफिस से प्रेस क्लब तक निकाली गई। रैली में शरीक शुरका ने पाक अफवाज के हक में फलक शिगाफ नारे लगाए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और बहुत बड़ा झटका। पंजाब की सबसे बड़े जिले भावलनगर में साबिक चेयरमैन जिला काउंसिल 2 साबिक एमपीएज ने पीटीआई को खैराबाद कह दिया। साबिक चेयरमैन जिला काउंसिल सैयद कलंदर हुसैन शाह, साबिक एमपीए मियां मुमताज मुआवरी और मियां आसिम मंजूर मोहल ने पीटीआई से राहें जुदा कर ली। तफसीलात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे ब्यूरो चीफ गजनफर अली। जी गजनफर अली, अपडेट कीजिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 विकेटें जिसमें साबका चेयरमैन जिला काउंसिल और 2 साबका एमपी पीटीआई को खैरबाद कह दिया। साबका चेयरमैन जिला काउंसिल सैयद कलंदर हुसैन शाह, साबका एमपी मियां मुमताज मुआवरी और मियां आसिम मंजूर मोहल ने पीटीआई से अलहदगी का ऐलान कर दिया। पीटीआई छोड़ने वाले रहनुमाओं ने बाकायदा ऐलान बहावलनगर रफीक शाह हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। उन्होंने कहा कि एहतजाज पुरअमन होना चाहिए, पुरतशद्दुद नहीं। 9 मई के वाक़यात काबिल अफसोस है। मुल्क और फौज के खिलाफ किसी साजिश को बर्दाश्त नहीं करेंगे। डबल कमांडर हाउस और शहदा की यादगारों पर हमला कौन सा एहतजाज और सियासत है। हम पाक फौज के साथ खड़े हैं, पीटीआई से ताल्लुक खत्म करते हैं। मुस्तकबिल की सियासत का फैसला बाद में करेंगे। हम सबसे पहले पाकिस्तान पर यकीन रखते हैं। जी अब खबर शामिल करते हैं मुल्तान पुलिस थाना शाशमस से बहावलपुर रोड पर वाक़याकारों के शोरूम में रॉबरी की वारदात को ट्रेस करके 1.5 करोड़ रुपए मालियत की 2 कारें और 5 लाख रुपए नकदी बरामद कर ली। 3 मुलजिमान गिरफ्तार। बहावलपुर रोड इलाका थाना शाशमस पर वाक़याकार शोरूम के मालिक वसीम भट्ट ने थाना शाशमस में रिपोर्ट दर्ज करवाई थी कि मोरखा 6 फरवरी 2023 को रात 4 बजे के करीब मेरे शोरूम के पास होटल में फ़ोन करके बताया कि 3 मुसल्लह मुलजिमान आपके शोरूम पर डकैती कर रहे हैं। जब शोरूम पहुंचा तो मुलजिमान 3 कारें, 18,000 रुपये नकदी और मुलाजिमीन के मोबाइल फ़ोन छीन कर फरार हो गए। भावलपुर रोड इलाका थाना शाशमस पर वाक़े कार शोरूम के मालिक वसीम भट्ट ने थाना शाशमस में रिपोर्ट दर्ज कराते हुए बयान दिया कि मोरखा 6/2/2023 को रात 4 बजे के करीब मेरे शोरूम के पास होटल वाले ने फ़ोन करके बताया 3 मुसल्लह मुलजमान आपके शोरूम पर डकैती कर रहे हैं। मैं जब शोरूम पर पहुंचा तो मुलजमान 3 कारें, 18,000 रुपये नकदी और मुलाजमीन के मोबाइल फ़ोन छीन कर फरार हो गए थे। पुलिस ने फौरी तौर पर वक़ूए का मुकदमा नंबर 149/23 बाजुर्म 392 थाना शाशमस दर्ज करके कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। एसपी कैंट डिवीज़न कैप्टन काजी अली रज़ा की ज़ेर निगरानी एसडीपीओ मुमताज़ाबाद कल्ब सिजाद की सरबराही में एसएचओ थाना शाशमस समून जुइया ने सब इंस्पेक्टर यूनुस गुल और दीगर के अफसरान के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजमान की तलाश शुरू कर दी। पुलिस थाना शाशमस ने जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके 3 मुलजमान को गिरफ्तार करके 1.5 करोड़ रुपए मालियत के 2 कारें और 5 लाख रुपए नकदी बरामद कर ली। गिरफ्तार मुलजमान की शिनाख्त। और 9 मई पुरतशद्दुद वाक़यात पर आम शहरी शदीद गम और गुस्से का इजहार कर रहे हैं। पाक फौज की कुर्बानियों को कभी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। सबसे पहले पाकिस्तान की सलामती और पाक फौज की सलामती है। तफसीलात जानते हैं आरेवाला में मौजूद ब्यूरो चीफ गजनफर अली से। जी बिल्कुल, 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात पर हाल शहरी गमों गुस्से का इजहार कर रहा है। इस पर हम बात करते हैं। मेरे साथ मलिक शहजाद साहब मौजूद है, उनसे हम बात करते हैं। मलिक साहब, क्या कहेंगे कि 9 मई को पीटीआई की जानिब से जो पुरतशद्दुद वाक़यात किए गए हैं, आर्मी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया गया है और पाकिस्तान के जो शुहदा हैं, शुहदा की कुर्बानियों को कभी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। आज पाकिस्तान आर्मी है तो हमारा मुल्क कायम है, क्योंकि मुल्क के अमन व अमान है मुल्क में,
اور آج ہم اگر رات کو سکون سے سو پاتے ہیں تو اس کی وجہ ہے پاکستان آرمی، کیا کہیں گے؟ جی بالکل، دیکھیں نا، شہداء ہمارے لیے قربانیاں دیتے ہیں، بارڈروں پہ کھڑے ہوتے ہیں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، وہ ہمارے ملک کا سب سے بڑا سرمایہ ہے، اور ہمارے ملک کے وہ بارڈروں پہ کھڑے ہوتے ہیں تو ہم لوگ گھر سے سکون سے سوتے ہیں۔ تو پاک فوج زندہ باد ہے، پاک فوج ہمارے لیے بہت فخر ہے، ہماری فوج سب سے اچھی فوج ہے، پاک فوج زندہ باد۔ جی بالکل، یہ تھے ملک شہزاد صاحب جو بتا رہے تھے کہ پاک فوج کے جوان جو ہے وہ بارڈر پہ کھڑے ہو کے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں اور ملک کے لیے قربانیاں دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم رات کو سکون سے سو پاتے ہیں، اور پاک آرمی ہے تو پاکستان ہے، ہمیں پاکستان ضروری ہے، ہمیں پاک آرمی ضروری ہے، ہم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پاک فوج کے جو شہداء ہیں ان کی قربانیوں کو کبھی نظر انداز نہیں کر سکتے، اور پاک فوج کے شہداء کو سلام عقیدت پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں پاکستان زندہ باد۔ جی بہت شکریہ غضنفر علی۔ اور اب خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، خانیوال میں کپاس کی فصل کو بروقت پانی کی فراہمی کے لیے نہری پانی چوروں کے خلاف سخت اقدامات کا حکم۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال وسیم حامد سندھو کے محکمہ زراعت و پولیس کو کریک ڈاؤن کے احکامات۔ خانیوال میں لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کو عید قربان پر مویشی منڈیاں لگنے سے پہلے لمپی اسکن بارے گائیڈ لائن پر عمل کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال وسیم حامد سندھو کی زیر صدارت محکمہ زراعت لائف اسٹاک واٹر مینجمنٹ کی کارکردگی بارے اجلاس۔ محکمہ زراعت، ایریگیشن، لائف اسٹاک اور واٹر مینجمنٹ دیگر متعلقہ محکموں کے افسران، کھاد ڈیلرز اور کاشتکار نمائندگان کے اجلاس میں شرکت کی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، پیر محل سے خبر شامل کرتے ہیں۔ یوم تکریم شہداء عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے نکالی گئی ریلی پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے قیادت جاری۔ ریلی میں شرکاء اور شہریوں کی بھرپور شرکت اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ سینکڑوں لوگوں نے ریلی میں شرکت کی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے پیر محل یوم تکریم شہداء پاکستان کے سلسلے میں سابق ضلعی ناظم چودھری خالد سردار کی قیادت میں ریلی پھاٹک سے ملتان فیصل آباد روڈ سے غوثیہ چوک سے ہوتی ہوئی واپس اللہ والا چوک میں اختتام پذیر ہوئی۔ اور اب خبر شامل کرتے ہیں، صادق آباد سے متحدہ ریٹیلر یونین نے پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی۔ ریلی میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ شہر کی فضا پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ صادق آباد میں متحدہ ریٹیلرز یونین کے حافظ فرحان اعظم کی قیادت میں پاک افواج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ اس موقع پر حافظ فرحان اعظم کا کہنا تھا کہ 9 مئی کا دن سیاہ دن تھا۔ 9 مئی کو سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ ڈائریکٹر پنجاب امیگریشن اینڈ پاسپورٹ فضیل الحسن نے شیخوپورہ کا دورہ کیا، پاسپورٹ آفس کا وزٹ کیا اور محکمانہ کارکردگی کا جائزہ لیا، افسران اور ملازمین سے ملاقات کی۔ اور اب خبر شامل کرتے ہیں، ملتان سے ملتان ریجنل پولیس آفیسر کی ہدایت پر پولیس ملازمین کے اسپیشل بچوں کی نگہداشت کا عمل جاری۔ اسپیشل بچوں کی سہولیات کی فراہمی اجتماعی کردار بنیادی اہمیت کا حامل ہے۔ ریجنل پولیس آفیسر کی ہدایت پر ایس پی لیگل ریجنل پولیس آفیسر ملتان شبان محمد محمود بھٹی نے پولیس ملازمین کے اسپیشل بچوں کے والدین سے ملاقات کی، بچوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا، میڈیسن اور دیگر لوازمات کی فراہمی بارے دریافت کیا۔ اس موقع پر ایس ایس پی کا کہنا تھا کہ اسپیشل بچوں کی ویلفیئر اور سہولتوں کا تسلسل جاری رکھا جائے گا، ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ زندگی کا نام اوروں کے کام آنا۔ چترال کے آغوش یتیم خانہ میں زیر کفالت یتیم بچوں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے مخیر حضرات کو توجہ کا مرکز کرانے کے لیے ڈنر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام صاحب حیثیت لوگوں کو پرزور اہتمام کیا گیا۔ بچوں کی کفالت اور اس ادارے کے ساتھ تعاون جاری رکھیں گے تاکہ یہ یتیم بچے بھی بڑے ہو کر مفید شہری بن سکے۔ تفصیلات گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ چترال میں یتیم بچوں کی تعلیم و تربیت کرنے والا ادارہ آغوش میں زیر کفالت یتیم بچوں کے لیے ایک ڈونر کانفرنس کا اہتمام ہوا۔ اس کانفرنس میں تمام طبقے فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ڈونر کانفرنس کا بنیادی مقصد ان یتیم بچوں کی کفالت کے لیے ماہر حضرات کی توجہ مرکوز کرانا تھا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے الخدمت فاؤنڈیشن کے ذیلی صدر عبدالحق نے کہا
کہا کہ ہمارے رضاکار مصیبت کی ہر گھڑی میں حکومتی اداروں کے شانہ بشانہ متاثرہ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن 7 مختلف سیکٹر میں کام کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الخدمت کے آغوش یتیم خانے میں 47 یتیم بچے زیر کفالت ہیں، جن کی تعلیم و تربیت سے لے کر کھانے پینے، لباس پیزار، علاج معالجے اور رہائش کا بندوبست بھی بالکل مفت کی جاتی ہے۔ اسی طرح فیملی سپورٹ پروگرام کے تحت 53 بچوں اور بچوں کا گھروں میں کفالت اور تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ تقریب سے سیکرٹری جنرل پاکستان سید وقاص انجم جعفری، صدر الخدمت خیبر پختونخوا خالد وقاص، مرکزی ایجوکیشن ڈائریکٹر جبران بلوچ اور مغفرت شاہ وغیرہ نے بھی اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں ڈونر نہیں بلکہ اونر چاہیے تاکہ اس یتیم خانے کو اپنے گھر کی طرح اور ان یتیم بچوں اور بچوں کا اپنے بچوں کی طرح کفالت کرے۔ صدر الخدمت فاؤنڈیشن عبدالحق نے ان مخیر حضرات کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے 1 سے لے کر 4 یتیم بچوں کی کفالت کی ذمہ داری قبول کی۔ اس ادارے کے رضاکار ولی الرحمان نے بھی مخیر حضرات سے امداد کی اپیل کی۔ آج کے اس ڈونر کانفرنس کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ہمارے ساتھ چترال آغوش ہومز میں جو 47 یتیم بچے ہمارے ساتھ زیر کفالت ہیں ان کے حوالے سے ہم نے آج یہ پروگرام سجائی تھی۔ تو ان کی مستقل کلاتنگ، ان کی فوڈ اور ان کے جو ایجوکیشن کے ایکسپنسز ہیں وہ یہیں سے پورے ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ڈونر حضرات سے گزارش ہے، مخیر حضرات سے گزارش ہے کہ وہ ڈونر نہ بنے بلکہ اونر بنے اور ان بچوں کی کفالت میں ہمارا ہاتھ بٹائے۔ ڈونر کانفرنس مولانا جمشید کے دعائیہ کلمات کے ساتھ اختتام پذیر ہوا، جس میں کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ ڈونر کانفرنس کا بنیادی مقصد آغوش میں جو زیر کفالت 3 بچے ہیں، مخیر حضرات سے درخواست کی گئی کہ وہ ان بچوں کی کفالت میں اس ادارے کے ساتھ تعاون جاری رکھے اور ڈونر بننے کی بجائے اونر بنے تاکہ ان کا بہترین مستقبل سنوار ہو سکے۔ احمد غلامت فاروقی، چترال میں یتیم بچوں کی تعلیم۔ بہت شکریہ گلومات فاروقی۔ اور اب خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے۔ ملتان تحریک انصاف کے ایم پی اے پی پی 215 جاوید اختر انصاری کا کہنا ہے کہ میں تحریک انصاف کا 2 بار ممبر رہ چکا ہوں۔ حلقے میں عوام نے مجھ پر اعتماد کیا، ہم نے سیاست کو ہمیشہ عبادت سمجھا، ہم پر کوئی پریشر نہیں۔ 9 مئی کے واقعے کی پرزور مذمت کرتا ہوں، ہم ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، آئندہ سیاسی مستقبل کا فیصلہ دوستوں کی مشاورت سے کروں گا، ملک کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جاوید اختر انصاری نے پی ٹی آئی سے علیحدگی کا اعلان کر دیا اور پی ٹی آئی کا ٹکٹ بھی واپس کر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ 9 مئی بڑا ثانیہ ہے، اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں، پاک فوج ہمارا فخر ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ملتان پیٹرولیم اور گیس کا ریٹ کم ہونے کے پیٹرول اور گیس کا ریٹ کم ہونے کے باوجود عوام کو کوئی ریلیف نہ مل سکا، عوام پریشان دکھائی دے رہی ہے۔ ان کا کیا کہنا ہے؟ گورنمنٹ نے پیٹرولیم اور گیس کا ریٹ تو کم کیا ہے لیکن لوکل ٹرانسپورٹ والوں نے کرایوں میں کمی نہ کی۔ مزید اس بارے میں کیا کہا جانتے ہیں ہمارے نمائندہ شاہ جہاں سے۔ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں چنگی نمبر 14 پر، جہاں بات کی جائے گزشتہ دن پہلے پیٹرول کی قیمت میں گورنمنٹ نے 12 روپے کمی کی ہے۔ سر یہ بتائیں کہ گورنمنٹ نے 12 روپے جو کمی کی ہے پیٹرول میں، کیا یہ بتائیں لوکل ٹرانسپورٹ نے بھی اب کرایوں میں کمی کی ہے؟ بھائی جان پہلی بات تو یہ ہے کہ رکشوں کے کرائے ویسے کے ویسے ہیں۔ آپ یہاں سے 9 نمبر چلے جائیں، تقریباً 250 سے 300 روپے کرایہ ہے، اس میں تو ہمیں کوئی کمی نظر نہیں آ رہی۔ گورنمنٹ کا اقدام بہت اچھا ہے لیکن اسے چاہیے کہ تھوڑا سا عوام کو بھی چاہیے کہ وہ عوام کو ریلیف دیں، اور اس میں یہ ہے کہ غریب آدمی تو پس رہا ہے، تھوڑا سا قدم اگر وہ اپیل ہے ان سے، گزارش ہے کہ اگر ٹرانسپورٹ کو یا اس کو وہ تھوڑا سا تنبیہ کی جائے تو عوام اس مشکل سے جو ہے نجات پائے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ کہہ رہے کہ رکشے والے اتنا کرایہ لیتے ہیں، اب ہمیں بتائیں کہ گیس کا اتنا ریٹ ہمیں دے رہے ہیں، اب 70-80 روپے دے رہے ہیں گیس کا ریٹ۔ سر گیس کا ریٹ بھی تو کچھ دن پہلے کم ہوا ہے، اب پھر وہ دکاندار جو اپنی مرضی کے ساتھ دے رہے ہیں ہمیں گیس، ہم کہاں سے پورا کریں؟ یہ گاڑی کا جو خرچہ ہے، جو سامان ہے ہمیں ڈبل ریٹ پہ دیا جا رہا ہے، آخر کیوں ایسے کر رہے ہیں وہ دکاندار ہمارے ساتھ؟ ہم کہاں سے پورا کریں؟ میرا گھر کرائے کا ہے، یہ گاڑی ٹھیکے کی ہے، 500 کا ٹھیکہ ہے، ہم کہاں سے پورا کریں؟ سر آپ بات کر رہے ہیں کہ گیس کا ریٹ جو ہے ہمیں زیادہ مل رہا ہے، تو سر گورنمنٹ نے تو کمی کی ہے نا، تو گورنمنٹ پھر ان کو توجہ کرے نا اس کے اوپر، وہ دکانداروں کو پوچھیں کیوں اتنا ریٹ دے رہے ہیں، ہم کیا کریں؟ غریب لوگ ہم کدھر جائیں؟ ہمیں پوچھیں، ہم سے وہ دکاندار، ہم ان کو بات کرتے وہ کہہ رہے لینا ہے لو نہیں تو چلو آگے ہو۔ کون سے ریٹ پہ گیس مل رہی ہے؟ ہمیں کوئی 70 دے رہا ہے، کوئی 60 دے رہا ہے، ہر گزشتہ روز پہلے جو ہے گیس کا ریٹ کیا تھا اور اب کا ریٹ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ریٹ ہوا ہے، جو گورنمنٹ نے ریٹ دیا وہ ہے 230 روپے، اب دکاندار ہمیں دے رہے 70 روپے، 60 روپے، 70 روپے، اب 330 یا 340 سے نیچے آیا ریٹ آیا نہیں، لیکن دکاندار آپ نے کیوں نہیں کمی کی؟ ہمیں دکاندار دے ہی نہیں رہے گیس کا ریٹ کم کری۔ جی بہت شکریہ شاہ جہاں، نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے SVFN نیوز۔